وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया, तो कोई है जो सोचे समझे। सौतुल कुरान, कुरान की आवाज। نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ صدق اللہ العظیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی آمین یا رب العالمین۔ سورۃ البقرہ کا ہم آغاز کر رہے ہیں، یہ قرآن حکیم کی طویل ترین سورت ہے اور مدنی سورت ہے۔ اس سے پہلے ہم نے سورۃ الفاتحہ کا مطالعہ کیا جو کہ مکی سورت ہے، اور اب اس کے بعد یہ ایک مدنی سورت شروع ہو رہی ہے۔ یہ ترتیب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود متعین فرما دی کہ کس سورت کو کس مقام پر رکھا جائے اور کس آیت کو کس آیت سے پہلے یا اس کے بعد رکھا جائے۔ اس سورۃ مبارکہ میں 40 رکوع اور 286 آیات ہیں۔ 40 رکوعوں کی تقسیم کچھ اس طرح ہے کہ 18 رکوع ایک طرف اور 22 رکوع ایک طرف ہیں۔ پہلے 18 رکوع میں پھر ایک تقسیم ہے، انشاءاللہ ہم پڑھیں گے۔ پہلے 4 رکوعوں میں قرآن حکیم کی مکی صورتیں جو کہ سورۃ البقرہ سے پہلے نازل ہو چکی، کیونکہ وہ مکی صورتیں ہیں اور یہ مدنی صورت ہے، تو مکی صورتوں کے مضامین کا خلاصہ ہے جو پہلے 4 رکوعوں میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا۔ پھر انشاءاللہ ہم 10 رکوع پڑھیں گے سابقہ امت مسلمہ بنی اسرائیل کے حوالے سے، وہ امت جس کو اللہ نے دین کی ذمہ داری عطا فرمائی تھی، جو کہ آج ہم مسلمانوں کے پاس ہے۔ 10 رکوعوں میں پہلے اس کا بیان آئے گا۔ پھر 4 رکوع انشاءاللہ ہم پڑھیں گے جس میں ابراہیم علیہ السلام کا ذکر بھی آئے گا اور قبلے کی تحویل یعنی تبدیلی کے حوالے سے بھی گفتگو آئے گی۔ تو یہ 18 رکوعوں کی تقسیم ہے، 4 رکوع مکی صورتوں کے مضامین کا خلاصہ، 10 رکوع بنی اسرائیل کے حوالے سے گفتگو، اور پھر 4 رکوع ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے ذکر اور قبلے کی تحویل یعنی اس کی تبدیلی کے حوالے سے گفتگو۔ پھر آخری 22 رکوع انشاءاللہ ہم پڑھیں گے جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت سے خطاب کیا گیا ہے۔ سورۃ البقرہ اور اس کے بعد سورۃ آل عمران آتی ہے۔ یہ دونوں صورتیں جوڑے جوڑے کی حیثیت رکھتی ہیں۔ ہم انشاءاللہ مزید سمجھیں گے کہ قرآن حکیم میں اکثر صورتیں وہ جوڑے جوڑے کی صورت میں آئی ہیں جن میں مشابہت ہوتی ہے، کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں جو دونوں میں مشترک ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر ان دونوں صورتوں کی تعریف اللہ کے رسول نے اس طرح بیان فرمائی، آپ نے فرمایا کہ یہ الزہروان دو انتہائی روشن صورتیں ہیں، اور فرمایا کہ اپنے پڑھنے والوں کے لیے سایہ کریں گے قیامت کے دن۔ یہ حدیث مسلم شریف میں آئی ہے۔ تو ان دونوں کی عظمت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح بیان فرمایا۔ پھر ان میں مشترک باتیں کچھ اس طرح ہیں کہ دونوں کے آغاز میں حروف مقطعات یعنی وہ حروف جنہیں علیحدہ علیحدہ پڑھا جاتا ہے، الف لام میم موجود ہیں۔ اسی طرح دونوں کے آغاز میں قرآن حکیم کی عظمت کا بیان، اسی طرح دونوں کے اختتام پر بڑی عظیم دعائیں ہیں، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، البقرہ کے اختتام پر، اور ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا، یہ سورہ آل عمران کے اختتام پر عظیم دعا آئی ہے۔ دونوں صورتوں میں مسلمانوں سے بھی خطاب ہے اور سابقہ امت بنی اسرائیل کے حوالے سے بھی گفتگو آئی ہے۔ تو یہ کچھ مشترک باتیں ہیں جو ان دونوں صورتوں میں ہمارے سامنے انشاءاللہ آئیں گی۔ ان کی عظمت اور ان میں جو مضامین اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے
اس کا اندازہ اس بات سے بھی لگائیے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مجھے 8 برس لگے اس سورہ مبارکہ کے مضامین کو سمجھنے کے لیے۔ انہی کے صاحبزادے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مجھے 12 برس لگے اس سورہ مبارکہ کے مضامین کو سمجھنے کے لیے۔ تو یہ کچھ گہرائیاں اور تفصیلات ہیں اور علم و حکمت کے موتی ہیں جو اللہ رب العزت نے اس سورہ مبارکہ میں عطا فرمائے، اللہ اس کا کچھ حصہ ہم سب کو بھی عطا فرمائے۔ اب آئیے اس تفصیل کے بعد اس سورہ مبارکہ کا باقاعدہ مطالعہ کرتے ہیں۔ پہلے 2 رکوع جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں، اس میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ 3 گروہوں کا اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے۔ ایک متقین کا گروہ جو آگے بڑھ کر قرآن کی دعوت کو قبول کرے گا اور کرتا ہے، اور پھر اس دعوت پر ڈٹ جاتا ہے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرتا ہے۔ دوسرا گروہ کافرین کا، وہ لوگ جو فیس ویلیو پر قرآن کی انقلابی دعوت کا انکار کرتے ہیں اور اس کی مخالفت پر کمر بستہ ہو جاتے ہیں۔ پہلے رکوع میں ان 2 گروہوں کا ذکر ہے، تیسرے رکوع میں خاصی تفصیل سے تیسرے گروہ کا ذکر ہے، جنہیں عام اصطلاح میں منافق کہا جاتا ہے، لیکن یہاں نام لیے بغیر ان کے طرز عمل اور کردار کو قرآن نے بیان کیا۔ تو ان 3 گروہوں کا ذکر انشاءاللہ پہلے 2 رکوع میں ہمارے سامنے آئے گا۔ پہلے رکوع میں متقین اور کافرین کا بیان ہم پڑھیں گے۔ الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں۔ مقطعات قطع سے بنا، علیحدہ علیحدہ کرنا۔ یہ حروف علیحدہ علیحدہ پڑھے جاتے ہیں، الف لام میم، الف لام را، قاف ہا یا عین صاد، یہ مقطعات علیحدہ علیحدہ پڑھنا۔ ان کے متعلق چند باتیں سمجھ لیجئے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ان کے اصل معنی اللہ کے علم میں ہیں۔ نمبر 2، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے معنی بیان نہیں فرمائے۔ نمبر 3، ہدایت کے حصول کے لیے ان کے معنی کا معلوم ہونا ضروری نہیں، کیونکہ اگر ضروری ہوتا تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما دیتے۔ نمبر 4، ہمارا ایمان ہے کہ یہ قرآن کا حصہ ہے اور ان کے پڑھنے پر، ان کی تلاوت پر ثواب ملتا ہے، جیسے کہ جامع ترمذی کی حدیث ہے، ایک ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیوں کا ثواب ملتا ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے، ہر حرف کی تلاوت پر ثواب ملتا ہے۔ نمبر 5، امت کی اکثریت کا اس پر اتفاق ہے کہ ان کے اصل معنی اللہ ہی کے علم میں ہیں، اس سے ہمیں اس کی زیادہ کھوج میں نہیں جانا چاہیے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ بعض علماء نے، بعض مفسرین نے ان کے کچھ معنی بیان کرنے کی کوشش کی، لیکن امت میں اس کو قبولیت نہیں مل سکی۔ اس سے صحیح تر بات یہی ہے کہ ان کے اصل معنی کو اللہ ہی کی طرح منسوخ کیا جائے، وہی بہتر جانتا ہے۔ 6ٹی بات اس ضمن میں یہ ہے کہ ممکن ہے کہ زمانے کے گزرنے کے ساتھ ساتھ آئندہ کبھی ان کے معنی ظاہر ہو جائیں، واللہ عالم، اللہ ہی اس کو بہتر جانتا ہے۔ اور 7ویں اور آخری بات یہ ہے کہ یہ قرآن کا ایک چیلنج بھی ہے، خاص طور پر عربوں کے لیے بھی تھا اور آج کے لوگوں کے لیے بھی، کہ یہ الف لام میم قاف ہا یا عین صاد، یہ حروف اللہ نے استعمال فرمائے اور تمہارے سامنے کلام پیش کیا، اگر کوئی شک اور شبہ ہے تو تم بھی پیش کر کے دکھا دو، تم بھی ان حروف سے واقف ہو، ان الفابیٹ سے واقف ہو۔ لیکن یہ اللہ کا چیلنج آج تک موجود ہے اور کوئی بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ الف لام میم ذالک الکتاب، یہ ہے وہ کتاب، لا ریب، جس میں کوئی شک نہیں، فیہ ہدل للمتقین، اس میں ہدایت ہے تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے۔ یہ آیت جب ہم پڑھتے ہیں تو قرآن حکیم میں عام طور پر مصحف میں ہم دیکھتے ہیں 3-3 نقطے لگے ہوئے ہوتے ہیں، جس کے متعلق معانقہ بھی لکھا ہوتا ہے عام طور پر مصحف میں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دونوں مقامات پر وقف کیا جا سکتا ہے اور معنی بدل سکتے ہیں، ایک سے زیادہ معنی کے امکان اس طور پر پیدا ہوتے ہیں۔ جیسے کہ میں نے آپ کے سامنے ترجمہ کیا، ذالک الکتاب لا ریب، یہ ہے وہ کتاب، کوئی شک نہیں، فیہ ہدل للمتقین، اس میں ہدایت ہے تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے۔ جبکہ دوسرا ترجمہ کچھ اس طرح ہوگا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ہے وہ کتاب، اس میں کوئی شک نہیں، ہدل للمتقین، یہ تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے ہدایت ہے۔ تو یہ
تین نقطے جو ہمارے مصحف میں عام طور پر لگے ہوتے ہیں دونوں مقامات پر وقف کیا جا سکتا ہے اور معانی میں ایک سے زیادہ معانی کا امکان موجود ہوتا ہے۔ دوسری بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ، ذالک الکتاب، یہ ہے وہ کتاب۔ اب اس کے متعلق دو آراء ہیں، ایک تو یہ کہ سورہ فاتحہ میں ہم نے دعا کی اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ صراط المستقیم کی ہدایت عطا فرما دے، دکھا دے وہ راستہ کیا ہے۔ اللہ نے جواب دے دیا، اس صراط المستقیم کا جواب، اس دعا کا جواب یہ ہے، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ قرآن وہ سیدھا راستہ ہے، وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں۔ یہ دنیا کا واحد کلام جو اس دعوے کے ساتھ شروع ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، واقعتاً یہ اللہ کا کلام ہے۔ انسان کا کلام کبھی بھی اس دعوے کے ساتھ شروع نہیں ہو سکتا۔ اور رب کائنات نے کہا سورۃ الکہف آیت نمبر 27، لا مبدل لکلماتہ، اللہ کی باتوں میں کوئی تبدیلی ممکن نہیں۔ سائنٹیفک تھیوریز بدل جاتی ہیں لیکن اللہ کے کلام کی باتیں اٹل ہیں، اس میں کبھی بھی تبدیلی واقع نہیں ہو سکتی۔ تو ایک رائے یہ صراط مستقیم کی دعا کا جواب کہ یہ پورا قرآن صراط مستقیم، اور دوسری رائے یہ ہے کہ کیونکہ ابھی ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ بنی اسرائیل کے حوالے سے ذکر ہے، اور خاص طور پر ان میں سے یہود کے حوالے سے ذکر ہے۔ یہ یہودی وہ تھے جن کی اپنی کتابوں میں آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کے بشارات موجود تھی، اور وہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سامنے آئے تو پہچان بھی گئے تھے لیکن جانتے بوجھتے انکار کیا تھا۔ ان کو بھی یاد دلایا جا رہا ہے، یہ ہے وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہے وہ کتاب قرآن حکیم جس کا وعدہ تمہاری کتابوں میں بھی ہے۔ چنانچہ آج بھی اولڈ ٹیسٹمنٹ کی جو بک آف ڈیٹرونومی ہے، کتاب استثناء چیپٹر نمبر 18 ورس نمبر 18 میں یہ بات موجود ہے، اللہ کا کلام تھا موسیٰ علیہ السلام سے کہ میں ان کے بھائیوں میں سے تیری مانند اے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک رسول کو کھڑا کروں گا اور اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا۔ بنی اسرائیل کے بھائی بنی اسماعیل، کزنز تھے ان کے، ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، یہ ایک نسل چلی ہے ابراہیم علیہ السلام سے، تو اس میں بنی اسرائیل آئے۔ اور ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے تھے اسماعیل علیہ السلام، جن سے بنی اسماعیل کا تسلسل ہے، جس میں آخری رسول پھر آئے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو بک آف ڈیٹرونومی میں یہ الفاظ آج بھی موجود ہیں، اے موسیٰ میں ان کے بھائیوں یعنی بنی اسماعیل جو ان کے کزنس ہیں تیری مانند ایک رسول کو بھیجوں گا، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا۔ یہ قرآن کلام ہے اللہ کا، الفاظ کی صورت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا، جبکہ تورات لکھی ہوئی دی گئی تھی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو۔ اور یہ اشارہ بنی اسرائیل کی طرف بھی ہے کہ ذالک الکتاب، یہ ہے وہ کتاب جس کا وعدہ تمہیں دیا گیا تھا، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں، ھدی للمتقین، یہ ہدایت ہے تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے۔ تقوی، تقوی کے معنی ہے اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی اور ناراضگی سے بچانا، بچتے بچتے زندگی بسر کرنا کہ کہیں میرے کسی عمل سے اللہ ناراض نہ ہو جائے۔ یہ وہی بات جو سورۃ الفاتحہ میں ہم نے سمجھی، سلیم الفطرت انسان اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے، اس کو پکارنا چاہتا ہے اور اس سے دعا بھی کرتا ہے۔ تو جن کے دل میں طلب اور تڑپ ہوگی وہ کوالیفائی کریں گے ہدایت کے لیے۔ پوٹینشیلی قرآن تمام انسانیت کے لیے ہدایت ہے، سورۃ البقرہ آیت نمبر 185، ھدی للناس، یہ تمام انسانوں کے لیے ہدایت ہے، لیکن اس کے لیے ایلیجیبل وہ ہیں، کوالیفائی وہ کریں گے جن میں طلب اور تڑپ ہوگی، جو بچتے بچتے اللہ کی ناراضگی سے ڈرتے ڈرتے زندگی بسر کرنا چاہیں گے۔ فرمایا کہ ھدی للمتقین، یہ قرآن تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے ہدایت ہے۔ اب ان متقین کی پانچ صفات کا بیان ہے اگلی آیات میں۔ نمبر 1، الذین یؤمنون بالغیب، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، جو چھوٹا سا ویژن نہیں رکھتے لائف کا، ان ویزیبل ریالٹیز کو تسلیم کرتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین، مالک یوم الدین، جو یہاں تک پہنچ جائیں ان کے لیے ہدایت ہے۔ نمبر 2، ویقیمون الصلاۃ، اور وہ نماز قائم کرتے ہیں، ایمان کا اظہار ہوتا ہے عمل کے ذریعے سے، اور عمل میں اولین مطالبہ نماز کا، تو محض ماننا نہیں عمل درآمد بھی کرنا۔ ویقیمون الصلاۃ، اور وہ نماز قائم کرتے ہیں،
وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو ہم نے انہیں رزق میں سے عطا کیا وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ کیونکہ فطرہ سلامت ہوگی تو اخلاق حس انسان میں موجود ہوگی، وہ لوگوں کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کرے گا، غریبوں پر مال خرچ کرے گا۔ جس کے دل میں مال کی محبت ہو اس کو ہدایت نہیں مل سکتی، جو مال کے پیچھے دیوانہ ہو جائے اسے ہدایت نہیں مل سکتی۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو ہم نے انہیں رزق میں سے عطا کیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ ہر وہ نعمت جو اللہ نے بندے کو دی وہ رزق ہے اللہ کا، اور فرمایا ہم نے دیا، اشارہ کہ اترانا مت اگر کبھی کچھ مال خرچ بھی کر دیا، کچھ اللہ کے راستے میں دے بھی دیا، نہیں، دینے والی ذات اللہ کی، خرچ کر رہے ہو اللہ قبول کر لے، اس کا انعام ہے۔ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ، اور جو ہم نے رزق میں سے انہیں عطا کیا اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں۔ نمبر چار، وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنزِلَ مِن قَبْلِكَ، اور وہ ایمان رکھتے ہیں اس پر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو آپ پر نازل کیا گیا اور اس پر بھی جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا، جو ہدایت کے طالب ہوں گے، جو متقین ہوں گے، وہ نیرو مائنڈڈ نہیں ہوتے، تنگ نظر نہیں ہوتے، براڈ مائنڈڈ ہوتے ہیں، وسیع النظر ہوتے ہیں۔ ہر دور میں اللہ نے رسولوں کو جو بھی وحی عطا فرمائی ان سب پر ان کا ایمان، ہاں اس کا آخری ایڈیشن اب قرآن ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت ختم ہو گئی، لیکن متقین وہ ہر دور میں اپنے رسولوں کو اللہ نے جو وحی عطا فرمائی اس سب پر ان کا ایمان۔ فرمایا کہ یؤمنون بما انزل الیک، وہ ایمان لاتے ہیں اس پر جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ پر نازل کیا گیا، وما انزل من قبلک، اور جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا۔ اس میں اشارہ ختم نبوت کی طرف بھی ہے، اس لیے کہ اللہ نے کہا جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو آپ پر نازل کیا گیا اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ اس کا کوئی ذکر نہیں کہ جو آپ کے بعد آئے اس پر ایمان، وہ ہے ہی نہیں۔ تو اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم ہو گئی۔ نمبر پانچ، وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ پہلے ایمان کا ذکر آیا یؤمنون بالغیب، پھر ایمان کا ذکر آیا یؤمنون بما انزل الیک، لیکن اب یقین کا ذکر ہے۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اس لیے کہ آخرت کا عقیدہ وہ ہے جو سب سے زیادہ انسان کے عمل پر اثر انداز ہوتا ہے۔ جتنا آخرت کا عقیدہ پختہ ہوگا اتنا انسان کا عمل درست ہوگا، اور جتنا اس میں کمزوری آ جائے گی اتنا وہ بے عملی کا شکار ہوگا۔ آج امت کی عظیم اکثریت کی بے عملی بتا رہی ہے کہ یہ آخرت کا عقیدہ کمزور پڑ گیا۔ اللہ ہمیں یقین عطا فرمائے آخرت کا۔ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، اور آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ یہ متقین کی پانچ صفات کا بیان، پہلے گروہ کا بیان جس کو قرآن سے فائدہ ملے گا، جو کوالیفائی کرے گا قرآن سے ہدایت کے حاصل ہونے کے لیے، غیب پر ایمان، نماز کا قیام، رزق میں سے خرچ کرنا، ہر وہی جو اللہ نے نازل فرمائی اس پر ایمان، اور آخرت پر یقین رکھنا، ان کا نتیجہ بیان ہو رہا ہے۔ اولئک علی ہدی من ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں۔ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے۔ یہ پہلا گروہ متقین کا، قرآن کی دعوت جو قبول کرے گا، قرآن کی دعوت انقلابی دعوت ہے جو فرد کو بھی بدلتا ہے، معاشرے کو بھی بدلنا چاہتا ہے۔ جب بھی کسی معاشرے میں کوئی انقلابی تحریک کھڑی ہوگی قرآن کی دعوت پر واقعتاً، تو ایک تو یہ گروہ سامنے آئے، ابو بکر صدیق ان میں ہے رضی اللہ تعالی عنہ، اور دیگر صحابہ بھی ان میں شامل تھے رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین۔ اب دوسرے گروہ کا بیان آ رہا ہے، یہ وہ گروہ جو فیس ویلیو پر قرآن کی دعوت کا انکار کرنے والا گروہ ہے۔ جب بھی کسی معاشرے میں قرآن کی بنیاد پر انقلابی تحریک برپا ہوگی، یہ گروہ صفحے اول میں ہوگا اس کی مخالفت کے لیے۔ کیوں؟ قرآن کی دعوت انقلابی دعوت جو باطل نظام کے خلاف، اور جن لوگوں کے مفادات باطل نظام کے ساتھ وابستہ ہوں وہ کبھی اس طرح کی انقلابی دعوت کو چلنے کے لیے اجازت نہیں دیتے۔ اب دو آیات میں اس دوسرے گروہ کا بیان آ رہا ہے، فرمایا ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، سواء علیہم، ان کے حق میں برابر ہے، انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
خواہ آپ انہیں خبردار کریں یا نہ کریں وہ ایمان نہیں لائیں گے. ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. وعلی سمعہم, اور ان کی سماعت پر مہر لگا دی. وعلی بصارہم غشاوہ, اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے. ولہم عذاب عظیم, اور ان کے لیے عظیم عذاب ہے. یہ دو آیات میں دوسرے گروہ کا بیان. ابو جہل اینڈ کمپنی, یہ وہ لوگ جنہوں نے فیس ویلیو پر قرآن کی دعوت کا انکار کیا, جانتے بوجھتے ان کے دلوں نے تسلیم کیا لیکن اس کے باوجود انہوں نے انکار کیا قرآن کی دعوت کا. کیوں؟ اسی کہ قرآن کی دعوت ان کے بتوں کے خلاف بھی تھی, ان کے باطل نظام کے خلاف بھی تھی, ان کے ظلم اور جبر کے خلاف بھی تھی, اور یہ ایسی دعوت کو قبول کرنے کو تیار نہیں تھے. فرمایا کہ نبی ان کے حق میں برابر ہے, آپ انہیں خبردار کریں یا نہ کریں یہ ایمان نہیں لائیں گے. فرمایا ان کے حق میں برابر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی دعوت کا کام جاری رکھا, شاید کہ پلٹ آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اجر و ثواب اپنی جگہ پر ہے. ہر دائی حق کو محنت کرتے رہنا چاہیے, اس کا اجر اللہ کے یہاں محفوظ. ہاں کسی سے اللہ نے صلاحیت ہی واپس لے لی قبول حق کی تو وہ اللہ کا اس کے لیے فیصلہ ہوگا, اس کو تو توفیق نہیں ملے گی, لیکن ہمیں اپنی دعوت کا کام, دین کی دعوت کا کام جاری رکھنا چاہیے. فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. وعلی سمعہم, اور ان کی سماعت پر اللہ نے مہر لگا دی. اس آیت کو سمجھنا بہت ضروری ہے. لوگ کہتے ہیں جی اللہ نے مہر لگا دی تو ہمارا کیا قصور ہے؟ بات اس طرح نہیں ہے. اللہ کا ایک قانون ہدایت ہے جو کئی مقامات پر اللہ نے بیان فرمایا, اس کو پیش نظر رکھنا چاہیے. اللہ نے فرمایا سورہ الشمس آیت نمبر 8 میں, فالہمہا فجورہا وتقواہا, ہمیں انسان کو نیکی کی صلاحیت بھی دی اور بدی کی بھی. پھر قرآن نے کہا سورہ الدہر آیت نمبر 3 میں, انا ہدیناہ سبیل اما شاکرا و اما کفورا, ہم نے راستہ دکھا دیا انسان کو, چاہے شکر گزار بنے چاہے نا شکرا بنے. پھر قرآن نے کہا سورہ الشورا, یہدی الیہ من ینیب, اللہ اسے ہدایت دیتا ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے. پھر اللہ نے فرمایا سورہ الصف آیت نمبر 5, فلما زاغوا ازاغ اللہ قلوبهم, جب انہوں نے خود ٹیڑھ اختیار کی تو اللہ نے بھی ان کے دلوں کو ٹیڑھا فرما دیا. یہ چند آیات ہیں اللہ کے قانون ہدایت کو واضح کرنے کے لیے, جس کا حاصل یہ ہے کہ بندہ جس طرف جانا چاہتا ہے وہی راستہ اس کے لیے آسان کر دیا جاتا ہے. وہ نیکی کی طرف جانا چاہے گا توفیق اللہ کی طرف سے ملے گی, بدی کرنا چاہے گا تو اجازت اللہ ہی کی طرف سے ملے گی. ہاں نیکی میں توفیق بھی اللہ کی ہوتی ہے اور اس میں اللہ کی رضا بھی شامل ہوتی ہے. بدی میں اجازت ہوتی ہے اللہ کی, اللہ کی رضا اس میں شامل نہیں ہوتی. تو اللہ نے مہر اس وقت لگائی جب انہوں نے خود جانتے بوجھتے انکار کا ہی فیصلہ کر لیا, تو اللہ نے حق قبول کرنے کی صلاحیت ہی واپس لے لی. فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم, اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی. وعلی سمعہم, اور ان کی سماعت پر مہر لگا دی. وعلی ابصارہم غشاوہ, اور ان کی آنکھوں پر پردہ ہے. ولہم عذاب عظیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے. یہ دوسرے گروہ کا بیان مکمل ہوا دو آیات. اب دوسرا رکوع شروع ہو رہا ہے, اس میں تیسرے گروہ کا بیان, وہ تیسرا گروہ جس کو اصطلاح میں منافق کہا جاتا ہے, جو نہ اہل ایمان کے سچے ہوتے ہیں نہ کفار کے سچے ہوتے ہیں, نہ اہل ایمان سے واقعی کوئی ان کا تعلق ہوتا ہے نہ کفار سے. ان کا سارا مطمع نظر اور ان کا سارا فوکس ہوتا ہے اپنے ذاتی مفادات پر. لیکن یہاں قرآن نے لفظ نفاق یا منافق استعمال نہیں کیا. اس کی وجہ یہ کہ سورۃ البقرہ مدنی دور کے بالکل آغاز میں نازل ہوئی اور ابھی نفاق کا پودا پروان چڑھنا تھا آگے جا کر, لیکن قرآن نے وعدے کر دیا اس کردار کو جو بین بین رہنے والا کردار ہے, نہ ادھر ہوتا ہے نہ ادھر ہوتا ہے. اس کے ذاتی مفادات ہوتے ہیں جو اس گروہ کو عزیز ہوتے ہیں, نہ وہ اہل ایمان کے ساتھ ہوتے ہیں نہ کفار کے ساتھ, لیکن قرآن نے کردار وعدے کر دیا تاکہ جو سنبھلنا چاہے وہ سنبھل جائے. تو اب اس دوسرے رکوع میں ہم دیکھیں گے انشاءاللہ کہ منافقانہ طرز عمل کو بیان کیا گیا. قرآن کی اصطلاح میں یہ وہ کردار ہے کہ جو اول اول ایمان قبول کرتا ہے فیس ویلیو پر, لیکن پھر کردار کی کمزوری وہ آڑے آ جاتی ہے, یہ کردار کے پکے نہیں ہوتے, اور پھر جب دین کے تقاضے آنا شروع ہوتے, خاص طور پر وہ تقاضے جس میں جان و مال لگانے کے مطالبات آ رہے ہوں, تو یہ گروہ پیچھے ہٹنا شروع ہو جاتا ہے. اس کو اپنی جان عزیز ہوتی, اس کو اپنا مال عزیز ہوتا ہے, اس کو دنیا کے مفادات زیادہ عزیز ہو جاتے ہیں,
تو یہ دین کے راستے سے پیچھے ہٹنا شروع کرتا ہے۔ یہی منافقین کا طرز عمل بھی تھا اور یہی بنی اسرائیل میں سے ان یہودیوں کا طرز عمل تھا جو مدینے میں آباد تھے، کہ انہوں نے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سنی تو حق تو جانا ان کے دلوں نے، لیکن انہوں نے کہا کہ اگر یہ قبول کر لیں تو دنیا کے مفادات ہمارے ہاتھ سے چلے جائیں گے، تو انہوں نے بھی قبول کرنے سے انکار کیا۔ اس پس منظر میں آئیے اب دوسرے رکوع کا مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُول، اور لوگوں میں سے کوئی ہیں جو کہتے ہیں آمَنَّا بِاللَّهِ، ہم ایمان لائے اللہ پر، وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ، اور آخرت کے دن پر، وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ، اور وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ غور طلب بات ہے، وہ کہہ رہے ہیں ہم اللہ پر ایمان لائے، ہم آخرت پر ایمان لائے، لیکن قرآن کہہ رہے ہیں وہ ایمان لانے والے نہیں۔ یہودیوں کی بھی نفی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار کرتے تھے، منافقین کی بھی نفی جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا دعویٰ کرتے تھے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے فرار اختیار کرتے تھے، وما هم بمؤمنین، اور وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا، وہ دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں اللہ کو اور انہیں جو ایمان لائے۔ یہ منافقین ایمان کا جھوٹا دعویٰ بھی کرتے تھے لیکن عمل سے فرار اختیار کرتے تھے، اور اپنی دانش میں سمجھتے تھے بہت اچھے جا رہے ہیں۔ وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، حالانکہ وہ دھوکہ نہیں دیتے مگر اپنے آپ کو، مگر وہ اس کا شعور نہیں رکھتے۔ یہ ایمان قبول کرنے کے بعد عمل سے فرار اختیار کر رہے ہیں، جان مال لگانے کے تقاضے آ رہے ہیں، فرار اختیار کر رہے ہیں، تو ایمان کا سودا کر رہے ہیں دنیا کے معمولی سے نفع کے لیے، اس سے بڑا کوئی خسارہ نہیں۔ دھوکے میں یہ خود پڑ چکے ہیں لیکن انہیں اس کا شعور تک نہیں ہے۔ فی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں ایک بیماری ہے، فزادہم اللہ مرضا، تو اللہ نے انہیں بڑھا دیا بیماری میں اور زیادہ۔ یہ بیماری نفاق کی بیماری، جس کو ہم کہیں گے کردار کی کمزوری۔ دین واضح ہے، مطالبات آ رہے ہیں بالکل واضح ہیں، لیکن دنیا آڑے آ رہی ہے، تو اس بیماری میں اور اللہ نے ان کو بڑھا دیا، کیونکہ جو بندہ جس رخ پر چلنا چاہتا ہے وہی رخ اللہ کی طرف سے اس کے لیے آسان کر دیا جاتا ہے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں، ان کے جھوٹے ایمان کے دعووں کی وجہ سے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کیا گیا۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب جب انہیں کہا جاتا ہے لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، قَالُوا، وہ پلٹ کر جواب دیتے ہیں اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں صرف۔ یہ ہے ڈھٹائی کا مظاہرہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت تھی اسلام کے نفاذ کے لیے، دین کے غلبے کے لیے، لوگوں کو ظلم سے نجات دلانے کے لیے، یہ اس سے فرار اختیار کر رہے ہیں، بلکہ اب آستین کے صاحب بن کر رورے اٹکا رہے ہیں، رکاوٹ پیدا کر رہے ہیں، اور اس پر چوری اور سینہ زوری ہے کہ ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ یہ ان کے ڈھٹائی کا مظاہرہ۔ آج بھی جو لوگ قرآن کی بات کرتے ہیں، دین کے غلبے کی جد و جہد کی بات کرتے ہیں، ان کو طرح طرح کی باتیں سنائی جاتی ہیں، فینیٹکس، دیوانہ کہا جاتا ہے، اور وہ لوگ جو باطل نظام کے ساتھ تعلقات استوار رکھتے ہیں وہ اپنی دانش میں سمجھتے ہیں کہ وہ اصلاح کا عمل کر رہے ہیں۔ گفتگو 1400 برس پہلے ہوئی، تصویر کشی آج کے ماحول کی قرآن کر رہا ہے۔ الا، اب اللہ کا تبصرہ، آگاہ ہو جاؤ، انہم ہم المفسدون، یہی لوگ فساد مچانے والے۔ سب سے بڑا فساد یہ ہے کہ اللہ کے دین کے راستے میں رکاوٹ پیدا کر دی جائے۔ الا، آگاہ ہو جاؤ، انہم ہم المفسدون، بے شک یہی لوگ فساد کرنے والے ہیں۔ ولکن لا یشعرون، لیکن وہ شعور نہیں رکھتے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، اور جب جب انہیں کہا جاتا ہے آمنو کما آمن الناس، ایمان لاؤ جیسے دیگر لوگ ایمان لائے ہیں، مراد صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین، ان سچے ایمان لانے والے لوگوں کی طرح ایمان لاؤ، جھوٹے دعوے نہ کرو۔ قالو، وہ کہتے ہیں انؤمنو کما آمن السفہاء، کیا ہم ایمان لائیں جیسے بیوقوف ایمان لائے؟ معاذ اللہ، معاذ اللہ، صحابہ اکرام کو انہوں نے بیوقوف کہا۔ انؤمنو کما آمن السفہاء، کیا ہم ان بیوقوفی کی طرح ایمان لائے؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، انہوں نے صحابہ اکرام کو بیوقوف کہا۔ اس کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، صحابہ کون تھے رضی اللہ تعالی عنہ مجمعین؟
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت یافتہ, جنہوں نے اللہ کے دین کے خاطر سب کچھ لٹا دیا, اپنی جان و مال کی فکر نہیں کی, اپنی دنیا کی فکر نہیں کی, سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار. لیکن جو دنیا پرست آدمی ہوتا ہے, منافق آدمی ہوتا ہے, جب وہ ایسے لوگوں کو دیکھتا تو کہتا ہے یہ دیوانے ہو گئے. تو یہ وہ ذکر قرآن کر رہا ہے. قالو, تو وہ کہتے ہیں, انؤمن کما آمن السفہاء, کیا ہم ایمان لائیں جیسے یہ بیوقوف ایمان لائے؟ معاذ اللہ, الا آگاہ ہو جاؤ, انہم ہم السفہاء, یہی بیوقوف ہیں, ولکن لا یعلمون, لیکن وہ جانتے نہیں. اس سے بڑی بیوقوفی کیا ہوگی کہ ایمان کا سودا کر رہے ہیں دنیا کے چند ٹکوں کے عوض اور اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا, اور جب وہ ایمان لانے والوں سے ملتے ہیں, قالوا آمنا, کہتے ہیں ہم ایمان لے آئے. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ, اور جب وہ اپنے شیاطین کے پاس اکیلے ہوتے ہیں, مراد اپنے سرداروں کے پاس, اپنے بڑوں کے پاس, قالوا, تو کہتے ہیں, اِنَّا مَعَكُمْ, ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, اِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ, بے شک ہم تو مذاق کرتے ہیں. یہ ان کا دو رخاپن یہاں بیان ہو رہا ہے کہ مسلمانوں کے پاس جاتے تو ان کو اطمینان دلاتا ہم ایمان والے ہیں, اور اپنے سرداروں کے پاس ہوتے ہیں, منافقین کے سرداروں کے پاس منافقین, اور یہود کے سردار اور علماء کے پاس یہودی, ہم تو تمہارے ساتھ ہیں. یہ دو رخا پن ہے, اسی کا نام منافقت ہے. یہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں. آگے اللہ نے تبصرہ فرمایا, اللہ یستہزئ بہم, اللہ ان کے استہزاء کا جواب دیتا ہے, ویمدہم فی طغیانہم یعمہون, اور اللہ انہیں ان کی سرکشی میں ڈھیل دیتا ہے, وہ اندھے ہو رہے ہیں, ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں. اللہ نے مہلت دی ہے, یہ سمجھ رہے کہ بہت اچھے جا رہے ہیں, حالانکہ ان کی گمراہی کا فیصلہ ان کے ان اعمال کی وجہ سے ہو چکا, لیکن انہیں شعور تک نہیں. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدا, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہدایت کے بدلے گمراہی مول لی, فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین, تو ان کی تجارت نے کوئی فائدہ نہ دیا اور نہ وہ ہدایت پانے والے تھے. ان کی تجارت کوئی کام نہیں آئے گی, دنیا کو عزیز رکھ رہے ہیں, سب سے بڑے گھاٹے کا سودا کر رہے ہیں, اپنی آخرت کو برباد کر رہے ہیں. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دو مثالیں بیان فرمائیں, ایک مثال دوسرے گروہ کے لیے, کھلے کفار کے لیے, اور ایک مثال بین بین کی کیفیت اختیار کرنے والے, یعنی منافقانہ طرز عمل اختیار کرنے والے لوگوں کے لیے. دوسرے گروہ کی تمثیل بیان ہو رہی ہے. مثلہم کمثل الذی استوقد نارا, ان کی مثال ایسی ہے جیسے کہ ایک شخص جس نے آگ روشن کی, مراد ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن کا نور عام کیا, اس معاشرے کو روشن کر رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. فلما اضاءت ما حوله, پھر جب اس آگ نے, اس روشنی نے ارد گرد کے ماحول کو روشن کر دیا, ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون, تو اللہ نے ان سے ان کی روشنی سلب کر لی اور انہیں اندھیروں میں چھوڑ دیا, وہ دیکھتے نہیں. یہ بہت ہی بری اور بدترین سزا ہے جو اللہ کسی قوم یا کسی گروہ یا کسی فرد کو دے. ماحول روشن ہے لیکن روشنی کو دیکھنے کے لیے آنکھوں میں بھی روشنی موجود ہونا ضروری ہوتا ہے اور ماحول میں بھی روشنی کا موجود ہونا ضروری ہوتا ہے. قرآن کی روشنی تو عام تھی لیکن ان کے دل تاریک ہو چکے تھے, وہ دل کے اندھے ہو چکے تھے, تو وہ صلاحیت ختم ہو چکی تھی, اس لیے اس روشنی سے ان کو فائدہ نہیں ملا. جو خود اس صلاحیت کو کھو دے, ہر دھرمی کی روش اختیار کر کے, انکار کی روش اختیار کر کے, اس کو ہدایت سے فائدہ نہیں ملتا. صم بکم عمی فہم لا یرجعون, وہ بہرے ہیں, گونگے ہیں اور اندھے ہیں, بس وہ واپس نہیں لوٹیں گے. اللہ اس برے انجام سے ہماری حفاظت فرمائے. اب تیسرے گروہ کے لیے ایک تمثیل بیان ہو رہی ہے. یہ وہ تیسرا گروہ جس کا ذکر دوسرے رکوع میں چل رہا ہے, درمیان میں رہنے والے گروہ کے لوگ, بین بین کے روش اختیار کرنے والے لوگ, جو کردار کے پختہ اور پکے نہ ہوں, صاحب کردار نہ ہوں, ان کے لیے ایک تمثیل. او کصیب من السماء فیہ ظلمات ورعد وبرق, یہ جیسے آسمان سے بارش وہ برسے, اس میں اندھیرے ہوں اور گرج اور بجلی بھی. یجعلون اصابعہم فی آذانی من الصواعق حذر الموت, وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیتے ہیں کڑک کی وجہ سے, موت کے ڈر سے.
واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ کفر کرنے والوں کا احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ اب یہ ذکر اصل میں ہو رہا ہے بین بین کی کیفیت اختیار کرنے والوں کا۔ فرمایا کہ بارش برس رہی ہے، اس میں بجلی بھی ہے، کڑک بھی ہے، گرج بھی ہے۔ مراد ہے کہ قرآن کی بارش برس رہی اور اللہ کے احکامات آ رہے ہیں، ان میں وہ احکامات بھی ہیں کہ جو نسبتاً آسان ہیں، اور وہ احکامات بھی ہیں جن میں جان اور مال لگانے کے تقاضے دین کے لیے۔ تو یہ تقاضے ان منافقانہ رویہ اختیار کرنے والے لوگوں پر بڑے بھاری ہیں۔ تو وہ محسوس کرتے ہیں کہ اگر ہم نے دین کے خاطر محنت کی تو ہماری جان چلی جائے گی۔ تو ان مطالبات کے آنے کے نتیجے میں انہیں اپنی موت دکھائی دیتی ہے اور وہ فرار اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ فرمایا کہ واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ کفر کرنے والوں کا احاطہ کیے ہوئے ہیں۔ یکاد البرق یخطف ابصارہم، قریب ہے کہ بجلی ان کی نگاہیں اچک لے، ابھی ان کی موت آ جائے۔ کلما اضاء لہم مشوا فی، جب جب اللہ ان پر روشنی فرما دیتا ہے وہ چل پڑتے ہیں اس میں۔ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ قَامُوا، اور جب اللہ ان پر اندھیرا طاری فرما دیتا ہے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں۔ مراد ہے جہاں آسان آسان بات دکھائی دی فوراً آگے بڑھ کر عمل کیا، جہاں ذرا مشکلات آئیں جن کے راستے میں کھڑے ہو کر ٹھٹک کر رہ گئے۔ یہ ہے کردار کی کمزوری والا طرز عمل جسے قرآن دیگر صورتوں میں نفاق کہتا ہے۔ فرمایا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، اور اگر اللہ چاہتا تو ان سے ان کی سماعت اور ان کی بصارت چھین لیتا، ان کی آنکھیں چھین لیتا۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ لیکن اللہ ایسا کرتا نہیں، جو جس درجے میں چلنا چاہے، سننا چاہے، سمجھنا چاہے، اللہ اتنی توفیق دے دیتا ہے۔ ہاں جو ہر دھرمی پر آ جائے گا اس سے قبول حق کی صلاحیت چھین لی جائے گی۔ اللہ اس برے انجام سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اس مقام پر آ کر سورۃ البقرہ کے دو رکوع مکمل ہوئے، اب تیسرا رکوع شروع ہو رہا ہے۔ اس میں قرآن کی بنیادی دعوت کا خلاصہ بھی ہے اور تینوں بنیادی عقائد یعنی توحید، رسالت اور آخرت کا بیان بھی۔ یا ایھا الناس، اے انسانو، اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم، اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا فرمایا اور انہیں بھی جو تم سے پہلے تھے۔ لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو۔ عبادت اللہ کا واحد مطالبہ انسانیت سے، تمام انسانوں کو اللہ رب العزت نے اسی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ الذاریات آیت نمبر 56 میں، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، میں نے تمام جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اسی عبادت کا اقرار ہم سورہ فاتحہ میں کرتے ہیں، ایاک نعبد، ہم تیری عبادت کرتے ہیں اور کریں گے۔ عبادت نام ہے محبت کے جذبے کے ساتھ پوری زندگی بھر اللہ کی اطاعت کرنے کا۔ اللہ رب ہے، ہماری ابتدا سے لے کر انتہا تک تمام ضروریات کو پورا فرمانے والا، اسی کا حق اور مطالبہ ہے کہ صرف اسی کی عبادت کی جائے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا کہ لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو۔ اللہ کو اپنا الہ معبود مان لو، اور ذاتی اور اجتماعی زندگی میں اگر اس کے احکامات پر عمل کر لو تو دنیا میں افراد و تفرید کے دھکوں سے بچ جاؤ گے، گمراہی سے بچ جاؤ گے، ٹینشن اور ڈپریشن فرسٹریشن سے بچ جاؤ گے، قتل و غارت گری سے، تباہی بربادی سے بچ جاؤ گے۔ لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو اور آخرت میں اس کی سزا سے بچ جاؤ گے۔ اللہ ہمیں پوری زندگی میں انفرادی سطح پر بھی اور اجتماعی سطح پر بھی اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلی آیت میں اللہ کی ربوبیت کا بیان، اللہ کی توحید کا مزید بیان۔ وہ رب کیسا ہے؟ الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بناء، وہ اللہ تمہارا رب ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنایا اور آسمان کو تمہارے لیے چھت بنایا۔ وانزل من السماء ماء، اور آسمان سے پانی برسایا یعنی بارش۔ فاخرج به من الثمرات رزقا لکم، پھر اس کے ذریعے سے تمہارے لیے پھل پیدا کیے رزق میں سے جس کو تم استعمال کرتے ہو، کھاتے پیتے ہو۔ فلا تجعلوا للہ اندادا، تو اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہ ٹھہراؤ۔ وانتم تعلمون، جبکہ تم جانتے بھی ہو، تم جانتے ہو وہی خالق ہے،
وہی مالک ہے، وہی رازق ہے، اس کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرو، اس سے بڑھ کر کسی سے محبت نہ کرو، اس سے بڑھ کر کسی کی اطاعت نہ کرو۔ اب اگلی دو آیات میں رسالت کے حوالے سے قرآن کا ذکر ہے جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، اور اللہ تعالیٰ کے ایک چیلنج کا بیان بھی۔ وَإِن كُنْتُ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اور اگر تمہیں اس کلام میں شک ہو جو ہم نے اپنے بندے صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِثْلِهِ، تو اس کی ایک سورت کی جیسی کوئی شے لے آؤ۔ یہ ہے قرآن کا چیلنج، یہ کلام برحق ہے جو اللہ رب العزت نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا۔ بندے ہیں وہ اللہ کے جن پر یہ کلام نازل ہوا، اور اگر کوئی شک ہے اس کلام میں تو اس قرآن کی کسی سورت سے ملتی جلتی کوئی سورت لے آؤ۔ یہ چیلنج آج بھی ہے قرآن کا، لیکن اللہ نے اس کو گریجولی آسان کیا ہے۔ اس وقت ہم سورت البقرہ پڑھ رہے ہیں جو مدنی سورت ہے، اس سے پہلے مکی سورتوں میں بھی اس چیلنج کا بیان آ چکا ہے۔ مثال کے طور پر سورہ الطور آیت نمبر 34 اور سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 88 میں کہا گیا، اگر شک ہے قرآن پیش کر دو، تم بھی کوئی قرآن بنا کر لے آؤ۔ پھر فرمایا گیا سورہ ہود آیت نمبر 13 میں، چلو 10 سورتیں کوئی لے آؤ۔ پھر اور آسان کیا گیا سورہ یونس آیت 38 میں، ایک ہی سورت لے آؤ۔ اور سب سے آخر میں یہ مقام، ایک سورت بھی نہیں، کسی سورت سے ملتی جلتی ہی کوئی سورت لے آؤ، سورہ کوثر، انہا آتینا کل کوثر، فصل لربک وانحر، ان شانیک ہو الابتر۔ یہ سننے کے بعد اس وقت کا ایک بہت بڑا شاعر وہ خاموش ہو گیا کہ یہ اللہ کا کلام ہے، کسی انسان کا کلام نہیں۔ ایک سورت سے ملتی جلتی کوئی سورت لے آؤ۔ وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ، اور بلا لو اپنے مددگار اللہ کے سوا جو بھی ہو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ یہ چیلنج آج بھی قرآن کا ہے، اور یہ چیلنج اللہ ہی کے کلام میں ہو سکتا ہے، کسی انسان کے کلام میں نہیں۔ آگے الفاظ سماعت فرمائیے، فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، پھر اگر تم یہ نہ کر سکو، وَلَن تَفْعَلُوا، اور ہرگز ایسا نہیں کر سکو، فَاتَّقُوا النَّار، ڈرو اس آگ سے، الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، جس کا ایندھن آدمی اور پتھر بنیں گے، اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ، جو تیار کی گئی کفر کرنے والوں کے لیے۔ اس آگ میں انسان بھی جائیں گے اور پتھر بھی جائیں گے۔ ایک رائے یہ ہے کہ پتھر سے بت بنائے جاتے تھے، وہ بت بھی مار ڈالے جائیں گے، اور نمبر دو، جو پتھر سے بنا ہوا کوئلہ ہوتا ہے اس کی حدت اور اس کی آگ کی شدت بھی زیادہ ہوتی ہے۔ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ اعدت للکافرین، وہ تیار کی گئی ہے کفر کرنے والوں کے لیے۔ یہ اب آخرت کے ضمن میں بیان آ گیا آگ کا، اور اگلی آیت میں جنت کا بیان بھی آئے گا، تو یہ تیسرا عقیدہ آخرت کا بیان بھی اس مقام پر آ گیا۔ وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بشارت دیجئے ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وَعَامِلُوا الصَّالِحَاتِ، اور جنہوں نے نیک اعمال کیے۔ صرف ایمان نہیں، جنہوں نے عمل بھی کیے ان کے لیے بشارت ہے۔ اَنَّ لَهُمْ جَنَّات، کہ بے شک ان کے لیے باغات ہیں۔ اللہم اِنَّا نَسْأَلُكَ الْجَنَّة، اے اللہ ہم تجھ سے تیری جنت کا سوال کرتے ہیں۔ ان کے لیے جنات یعنی باغات ہیں، تجری من تحتی الانہار، جن کے نیچے نہریں جاری ہیں۔ کلما رزقوا منها من ثمرة الرزق، جب جب انہیں اس میں سے کوئی پھل رزق میں سے کھانے کے لیے دیا جائے گا، قالوا، وہ کہیں گے، ھذا الذی رزقنا من قبل، یہ تو وہی ہے جو اس سے پہلے بھی ہمیں کھانے کو دیا گیا تھا۔ مراد یہ ہے کہ دنیا میں جو پھل تھے اس کے جو شیپ تھے اس سے ملتے جلتے ہوں گے، تاکہ ایکسیپٹنس آسان ہو جائے۔ اور ایک رائے یہ کہ جنت میں پچھلی مرتبہ جو پھل دیے گئے ہوں گے ویسے دوبارہ دیے جائیں گے، لیکن آگے فرمایا کہ وہ اتو بھی متشابہ، حالانکہ انہیں اس سے ملتا جلتا دیا گیا ہوگا، ہر مرتبہ ڈفرینٹ اور نیا ٹیسٹ ہوگا جو ان پھلوں میں اللہ عطا فرمائیں گے۔ وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اور وہاں ان کے لیے پاکیزہ جوڑے ہوں گے۔ زوج کی جمع ازواج، اسپاؤس کے معنی میں بھی آتا ہے، شوہر کے لیے بیوی، بیوی کے لیے شوہر، یہ زوج۔ وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، اور ان کے لیے ان میں پاکیزہ جوڑے ہیں، وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اے اللہ ہمیں اہل جنت میں شامل فرما، اور اہل جہنم میں ہونے سے محفوظ فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا
ان الحمد للہ رب العالمین۔